मेरे नाम पर सोशल मीडिया पर कहीं पर कोई अकाउंट नहीं है सिवाय यूट्यूब के। तो आज के बाद मेरा नंबर दरमियान में चलेगा स्क्रीन के ऊपर, क्योंकि मैं नीचे नंबर लगाता हूं ना, तो वो लोग क्या करते हैं पता है, नीचे से वो क्रॉप करते हैं, काट देते हैं और छोटा सा वीडियो बना के ना फिर बायो में अपना नंबर देते हैं। मेरा नंबर 0319 22 81 462 ये मसाइल हल करने वाला नंबर है, और दूसरा नंबर 0340 11 566 76 ये ट्रांसफर वाले नंबर है। लेकिन आज के बाद आप एक नंबर पे सारा मामला ले सकते हैं, 0319 वाला। ये अपना खजाना जो मेरे पास था वो आहिस्ता आहिस्ता आप लोगों को देने जा रहा हूं, और एक ऐसा खजाना है कि अगर कोई आपको किसी को आप लाख को देते हैं ना, तो वो खजाना आप लोगों को नहीं बताएगा, लेकिन मैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूं। इनका सिला मैं अपने रब से लूंगा, आप लोगों से नहीं चाहिए मुझे। अब मेरी बहन है, उसने कई मरतबा मुझसे कांटेक्ट किया, उनका या तो हमल गिर जाता है या बच्चा पैदा होके मर जाता है। तकसीम करो मेरे भाई, अगर एक बचा में जवाब एक आया, तो एक ये कह रहा है, आपको ये कह रहा है एक कि आपके यहां सही सलामत बच्चा पैदा होगा, और अगर दो आया तो वो दो जवाब, वो दो आपको ये कह रहा है कि ये हमल तमाम नहीं होगा, अपने वक्त पर पैदा नहीं होगा, उससे पहले पहले ये जाया हो जाएगा। तो आजकल लोग क्या करते हैं कि आपके साथ गपशप लगाएगा, गम खुशी में शरीक होगा, और आपने आपको ऐसे जाहिर करेगा कि जितना मैं आपका हमदर्द हूं, दुनिया में कोई भी इस तरह हमदर्द कोई आपको मिल ही नहीं सकता है, और वही आपको डसेगा, वही आपको ऐसे नुकसान पहुंचाएगा कि आपकी सोच है। खुदा की कसम, रब मोहम्मद की कसम, जिसको मैंने अपने दिल का खून पिलाया, अपना दिल का टुकड़ा, अपने दिल को टुकड़े करके उनको खिलाया, उसने मुझे ऐसा डसा है कि मैं तो मर जाऊंगा, लेकिन वो मैं भूल नहीं पाऊंगा। हजरत अली करमल्लाहु वजहू का फरमान, वो मेरे नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूं कि सब भाई और बहन खैरियत से होंगे और बआफियत होंगे, और जहां भी होंगे अल्लाह जल्ल शानु सबको खुश रखे और आबाद रखे। अब ये सीरीज मैंने शुरू किया हुआ है, ये सीजन मैंने शुरू किया हुआ है, ये अपना खजाना जो मेरे पास था वो आहिस्ता आहिस्ता आप लोगों को देने जा रहा हूं, और एक ऐसा खजाना है कि अगर कोई आपको किसी को आप लाख को देते हैं ना, तो वो खजाना आप लोगों को नहीं बताएगा, लेकिन मैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आप लोगों के साथ शेयर करने जा रहा हूं। इनका सिला मैं अपने रब से लूंगा, आप लोगों से नहीं चाहिए मुझे। अब एक सवाल बहुत आता है कि हमारा यहां लड़की हामिला बन जाती हैं, लेकिन उनका औलाद नहीं पैदा होता, क्या वजह है? और अगर पैदा भी हो जाए तो मर जाते हैं। अब इसमें ये है मेरे भाई, इसमें किस्में हैं, सुन लीजिएगा। एक तो ये है कि जादू मंत्र टोना किसी ने किया हुआ होगा, वो अलग मसला है। अब इस वीडियो में आप लोगों को ये बताने जा रहा हूं कि अगर किसी के घर में हामिल है और वो ये जानना चाहते हैं कि ये बच्चा जिंदा सही सलामत पैदा होगा या नहीं, या वक्त से पहले हमल जाया हो जाएगा, आज का जो हमारा टॉपिक है ना, इसी मौजू पर है। अब मेरी बहन है, उसने कई मरतबा मुझसे कांटेक्ट किया,
ان کا یا تو حمل گر جاتا ہے یا بچہ پیدا ہو کے مر جاتا ہے۔ تو اس نے کئی بار مجھ سے کانٹیکٹ کیا، اس نے کہا کہ وجہ کیا ہے؟ جب میں نے حساب کیا تو میں نے کہا بہن، کسی نے آپ کو مکمل طریقے سے باندھا ہوا ہے، بالکل مکمل بندش ہے۔ اس نے کہا کس طرح ہوگا؟ میں نے کہا ہوگا کس طرح کہ ان کا توڑ کرنا ہوگا، توڑ کے بعد انشاءاللہ تعالی اللہ کے فضل و کرم سے اللہ رحم کر دے گا۔ اب میں نے پہلے ان کو کہا کہ یہ حساب کر لو جو آپ لوگوں کو بتا رہا ہوں۔ حساب کیا تو وہ کہہ رہے کہ حمل ضائع ہوگا۔ اب وہی عادت، وہی دن، یہ ایک دن کا معاملہ ہے، ہر چیز وہی ہے، کوئی چینجنگ رد و بدل نہیں ہے۔ اور اسی دن میں نے توڑ کیا، توڑ کرنے کے بعد میں نے کہا اب حساب کر لو، جو پہلے سے لکھے ہوئے تھے نا تو اس ہی طرح اس نے حساب کیا، اور بعد میں جواب آیا کہ آپ کے ہاں صحیح سلامت بچہ پیدا ہوگا۔ تو میرے بھائی، ایک بھائی نے مجھے کہا کہ اگر ہم 1000 سال بعد بھی حساب کر لینا تو وہی جواب آئے گا۔ تو یہ میری بہن جی اگر سن رہی ہیں تو وہی بہن کانٹیکٹ کر لے اور کمنٹ میں یہ سوال لکھ لے کہ میرے ساتھ اس طرح ہوا تھا۔ اچھا، اب آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے کہ اگر آپ یہ چاہتے ہو کہ ہمارا ہاں بچہ صحیح سلامت پیدا ہوگا یا نہیں ہوگا، تو ان کے لیے چاہیے یہ کہ حاملہ عورت کی اعداد، جو عورت حاملہ ہے نا، شازیہ اور سلمہ یا زینب، رقیہ، صفیہ، کوئی بھی نام ہے، مثال کے طور پر عائشہ، ان کا پورا نام کا اعداد نکالیں اور جس دن سوال کیا گیا ہے اس ہی دن کا اعداد نکالیں۔ پھر آپ لوگوں نے کرنا یہ ہے کہ ان کو آپ لوگوں نے 2 سے تقسیم کرنا ہے، 2 سے۔ جب آپ 2 سے تقسیم کرو میرے بھائی، اگر ایک بچہ ایک میں جواب 1 آیا تو ایک یہ کہہ رہا ہے آپ کو یہ کہہ رہا ہے ایک کہ آپ کے ہاں صحیح سلامت بچہ پیدا ہوگا، اور اگر 2 آیا تو وہ 2 جواب، وہ 2 آپ کو یہ کہہ رہا ہے کہ یہ حمل تمام نہیں ہوگا، اپنے وقت پر پیدا نہیں ہوگا، اس سے پہلے یہ ضائع ہو جائے گا۔ اب اگر یہ مسئلہ آپ کے ساتھ ہے کہ وقت سے پہلے ضائع ہو، یہ آپ کے پاس آیا ہو جواب، تو پھر آپ لوگوں نے دیکھنا ہے کہ اس عورت کے اوپر جادو، جنات یا کوئی چیز ہے یا نہیں ہے، جس طرح میں نے پہلے کہانی بتایا۔ تو اگر یہ جواب آیا تو آپ کانٹیکٹ کر لیں، کانٹیکٹ کرنے کے بعد ان کا ایک اور حساب ہے، اس حساب سے، اس کی روشنی سے ہم آپ کو بتائیں گے کہ یہ بچہ جو صحیح سلامت پیدا نہیں ہوگا، ضائع ہوگا، تو اس کا ریزن کیا ہے، اس کا وجہ کیا ہے۔ ان کے کئی وجوہات ہو سکتی ہیں جو کہ میں نے بتایا۔ اکثر آج کل لوگ کیا کرتے ہیں، آپ کے سامنے بیٹھ کے دیکھو نا، ایک مسئلہ میں نے سنا تھا کہ پہلے جو لوگ ہوتے تھے نا سچے ہوتے تھے، سب کے مکان کچے لیکن دل پکے، مضبوط ارادے، مسلمان صحیح مسلمان، مکان پکے ہیں، دل کچا ہے، دل صاف نہیں ہے۔ تو آج کل لوگ کیا کرتے ہیں کہ آپ کے ساتھ گپ شپ لگائے گا، غم خوشی میں شریک ہوگا، اور آپ نے آپ کو ایسے ظاہر کرے گا کہ جتنا میں آپ کا ہمدرد ہوں، دنیا میں کوئی بھی اس طرح ہمدرد کوئی آپ کو مل ہی نہیں سکتا ہے، اور وہی آپ کو ڈسے گا، وہی آپ کو ایسے نقصان پہنچ جائے گا کہ آپ کی سوچ ہے۔ خدا کی قسم، رب محمد کی قسم، جس کو
میں نے اپنے دل کا خون پلایا، اپنا دل کا ٹکڑا، اپنے دل کو ٹکڑے کر کے ان کو کھلایا۔ اس نے مجھے ایسا ڈسا ہے کہ میں تو مر جاؤں گا لیکن وہ میں بھول نہیں پاؤں گا۔ حضرت علی کرم اللہ وجہہ کا فرمان وہ میرے سامنے بار بار آتا ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی آپ کو دھوکہ دے، کوئی تکلیف دے، کوئی پریشانی دے تو اسی وقت اللہ رضا کے لیے معاف کر دو، لیکن مرتے دم تک ادبار مت کرنا۔ اگر کوئی آپ کو ڈسے نا تو اسی وقت اللہ رضا کے لیے معاف کر لو۔ جزاکم اللہ فی الدارین خیرا، اللہ دونوں جہان میں جزائے خیر دے، لیکن مجھے معاف کر دو، ٹھیک ہے؟ لیکن مرتے دم تک کسی پر ادبار مت کرنا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔